اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چیلا گاہ سید شاہ حمدان سہروردی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، آزاد کشمیر۔ تولی پیر کے نام سے شہرت پانے والا یہ بلند ترین مقام سیالکوٹ سے راولاکوٹ کی طرف سے ہوتے ہوئے کافی پورے کہہ لیں تقریباً 12 گھنٹوں کا سفر کر کے ہم یہاں پہنچے ہیں، اور اس مقام پر آ کر ہمیں یہی پتا تھا کہ یہ ٹولی شریف ٹولی پیر کا مقام ہے، لیکن یہاں پر آ کر ہمارے ایک روحانیت اور جذبات ہی کچھ اور تھے کہ ہم نے آ کے دیکھا کہ یہاں پر اصل میں جو چلا گیا ہے وہ سید شاہ حمدان رحمۃ اللہ علیہ کی ہے۔ جی سر، آپ کچھ اس بارے میں؟ حضور حضرت شاہ حمدان رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں تو آپ یقیناً جانتے ہیں، انہوں نے پورے خطۂ کشمیر گلگت بلتستان میں تبلیغ اسلام کا جو فریضہ سر انجام دیا، اور اسی سلسلہ میں آپ نے یہاں پر کچھ وقت گزارا ہے، اور یہاں پر آپ کی چلا گاہ کے طور پر یہ جگہ جو ہے مشہور ہے۔ ہم لوگ یقیناً ہزاروں فٹ کی بلندی پر یہاں پر حاضر ہوئے، اگرچہ راستے میں بھی ہم نے کئی بار اپنا یہ جو سفر تھا اس کو ترک کرنے کی کوشش کی، لیکن الحمدللہ یہاں پہنچتے ہی سب کی تھکاوٹیں اور سب کی جو جس طرح کی بھی کوئی شکایتیں تھیں وہ دور ہو گئیں، کیونکہ ادھر سب اپنے بزرگوں کا نسبتوں کا ایک جو ہے وہ فیضان یہاں پہ ملا، اور حضور شاہ حمدان رحمۃ اللہ علیہ کا نام پڑھتے ہی سب کے چہروں پر ایک خاص چمک دمک اور ایک خاص روشنی پھیل گئی۔ الحمدللہ سما الحمدللہ، دعا گو ہے ہمارے ان بزرگوں کا صدقہ اللہ تعالی ہم سب کی مشکلات کو آسان فرمائے، ہمارے ملک پاکستان پر اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائے، اور ہمارے والدین کو اللہ پاک صحت کامل عطا فرمائے۔ ہم سب کو آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پکی سچی محبت عطا فرمائے، اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو اسوہ حسنہ ہے اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔